مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، مل کر پڑھیں، مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ باواز بلند پڑھیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں، آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں، سکتا نہیں، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں، جس کی پھیلی روشنی، لامکاں تک جس کی پھیلی روشنی، وہ چراغ عالم ہمارا آپ ہے، وہ چراغ عالم ہمارا آپ ہے، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہے، اور کیا ایک خوبصورت شعر میرے مرشد کریم کہتے ہیں کہ آپ کی طلعت خدا کا آئینہ، حق کا جلوہ آپ ہیں، جس میں چمکے حق کا جلوہ آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں، آپ کی رویت ہے دی خدا، آپ کی رویت ہے دیدار خدا، جلوہ گاہ حق تعالی آپ ہے، جلوہ گاہ حق تعالی آپ ہے، آپ کو اپنا حبیب، سبحان اللہ، جھوم کے کہیے سبحان اللہ، ذرا باواز بول کہیں سبحان اللہ، آپ کو رب نے کیا اپنا حبیب، ساری
خلقت کا خلاصہ آپ ہے، ساری خلقت کا خلاصہ آپ ہے، یگن جس کو یک بنایا ایک مرتبہ کہے مل کر سبحان اللہ۔ دیکھیں کیا پیارا شعر ہے، حضور تاج شریعہ کہتے ہیں کہ آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، دوسری مصرعے میں آپ کچھ نہ کہنا فقط کہہ لینا آپ ہیں، آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے، اور آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں، قبر میں پہنچا دیکھا آپ ہیں، اور آپ سے حضرت فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں، آپ سے خود آپ کا سائل ہوں میں، آپ سے خود آپ کا سائل ہوں میں، جان جان تمنا آپ ہے، جان جان میری تمنا آپ ہے، پر درد آمد گدا بحر سلام، پر درد آمد گدا بحر سلام، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہے، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہے، اور ابن جیلانی میاں اختر رضا، ابن جیلانی اختر رضا، سنیت کی شان و شوکت آپ ہے، سنیت کی شان و شوکت آپ